मुल्क में सियासी इस्तेहकाम भी लाजिम है, मुल्क की बुनियादें दुरुस्त करना भी लाजिम है, मुल्क के अंदर जो शोरश रही उसका कला कमा करना भी जरूरत है। इससे मुल्क के पाकिस्तान के दिफा को भी मजबूत करने की जरूरत है। पाकिस्तान की पार्लिमान को ज्यादा मुअस्सर बनाने की जरूरत है। वो जो बुनियादी ढांचे गिरा दिए गए थे उनकी फाउंडेशंस को करेक्ट करने की जरूरत है। देखिए, आप लोग सब, आप में से बहुत स्टूडेंट्स ऑफ पॉलिटिक्स भी यहाँ पर होंगे, आप मुशाहिदा करते होंगे। मैं पिछले चंद वर्षों से बारहा एक ही बात पे इसरार करता था और बड़ी शिद्दत से इसरार करता था कि पार्लियामेंट को बिल्कुल एक साइड में लगाकर बिठा दिया गया और जो पार्लियामेंट के आइन ने जो इख्तियारात तजवीज किए थे वो पार्लियामेंट से छीन लिए गए और चंद अदालती फैसलों के जरिए छीन लिए गए। एक जजमेंट दी गई बेसिक स्ट्रक्चर्स की जजमेंट, और उस जजमेंट में पार्लियामेंट को बिल्कुल इसी हालत में लाके खड़ा कर दिया, उसको अपने बोझ के नीचे दबा दिया, एक अनार्की क्रिएट कर दी, कॉन्स्टिट्यूशनल अनार्की। उस जजमेंट ने ऐसी तशरीह की जिसकी तशरीह का तस्वर पूरे दुनिया में कहीं अक़वाम आलम में नहीं मिलता था। बुनियादी ढांचे की तशरीह, और बुनियादी ढांचा क्या होगा कि जजेस की तैनाती भी खुद करेंगे, जजेस निकालने के फैसले भी अपने आप को खुद करेंगे। और ये सवाल की बीच में गुम हो गया कि कैन एनीबडी बी जज ऑफ देयर ओन कॉज, क्या खुद ही अपने खिलाफ कोई फैसला कर सकता है? अजीब सी बात थी। क्या वो पार्लियामेंट जिसके पास ये इख्तियार था कि वो पार्लियामेंट आइन साजी करेगी, ये तय कर दिया गया कि पार्लियामेंट के अंदर आइन नहीं बनेगा, जजेस आइन बनाएंगे, अपनी मर्जी का आइन बनाएंगे। वो एक बार नहीं, कई तरमीम ऐसी जिनको रोक दिया गया। वो करेक्शन जो 18वीं तरमीम में पार्लियामेंट ने करने की एक सही की, उसको फिर दोबारा अदालती फैसलों के बोझ तले दबा दिया गया। पार्लियामेंट स्पाइनलेस हो गई, पार्लियामेंट ऐसी हो गई कि अपने हकूक की बात करते हुए भी पार्लियामेंट शाय में करती थी, पार्लियामेंट डरती थी। और वो जजमेंट थी क्या? बेसिक स्ट्रक्चर की आड़ में, जहां पर यह तय कर दिया कि बुनियादी ढांचा जो है वो सेपरेशन का है, और सेपरेशन फंक्शनैलिटी की हम कहते थे कि सेपरेशन है। जहां पर जुडिशियल डिस्कोर्स है वहां पर किसी का असर ना आए, पर वहां पर असर के हमने अनवार देखे। इलेक्टेड गवर्नमेंट्स को जेर असर निकाल बाहर किया, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर्स को 184(3) में निकाल बाहर किया। तो फंक्शनैलिटी इंडिपेंडेंट नहीं है, अपॉइंटमेंट्स इंडिपेंडेंट है। हेड्स ऑफ टू दिस पार्लियामेंट, हर तरह की क्रिटिसिज्म बर्दाश्त करें आप, आपका ये काम है। आप इस बोझ को उठाएं, पार्लियामेंट को मुअस्सर करें। पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार होना चाहिए, इम्पीचमेंट्स का इख्तियार पार्लियामान के पास होना चाहिए, अपॉइंटमेंट्स का इख्तियार पार्लियामान एग्जीक्यूटिव को दे। ये है स्कीम ऑफ थिंग्स, ये है जो आइन कहता है। इसकी कोई और तशरीह हमारी समझ से बालातर है। बड़ी बुनियादी बातें थी, आम फहम की बातें थी। इंडिपेंडेंस थी किस चीज की? फंक्शनैलिटी की इंडिपेंडेंस थी कि जब आप अपने फैसले करें जज साहिबान, वो किसी के जेरे असर ना आए। ये कहां से तय कर दिया कि अपॉइंटमेंट भी वो खुद करेंगे और उसकी रिमूवल भी वो खुद करेंगे? बिल्कुल ये बुनियादी ढांचे की कोई तशरीह नहीं थी। पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार हर सूरत रहना चाहिए था। इसी तरह से आज मैं ये मानता हूं कि आज पाकिस्तान को जो चैलेंजेस का सामना है वो बड़े होलिस्टिक नेचर से डील किए जाने वाले चैलेंजेस हैं। ऐसे चैलेंजेस जो आज वॉरफेयर की तदबीर को बिल्कुल यकसर बदल चुके हैं। आज ऐसे चैलेंजेस जो मेरे सिक्योरिटी के मुतालिक मुझे लाहक है, आज ऐसे चैलेंजेस जो मुझे मजबूर कर रहे हैं कि मैं रीथिंक करूं अपने अरेंजमेंट्स को। अभी आपके सामने पिछली 10 मई को वो वाकयात मुझे भूले नहीं। मैं आपको अपने इन बच्चों बच्चियों को इस बात का गवाह बनाकर बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान की तारीख के मुश्किल तरीन लम्हात वो थे जब हिंदुस्तान ने रात के अंधेरे पर हमारी मसाजिद पर हमले कर दिए, वो रॉकेट्स दागे। उनके नतीजे में वहां पर नमाजियों को, बच्चियों को, खवातीन को, आम शहरियों को कत्ल कर दिया। और बहाना क्या बनाया कि पहलगाम के अंदर जो हमला हुआ था उसके फुटप्रिंट्स पाकिस्तान में जाते हैं। हम पूछते रह गए
تو کوئی ثبوت ہے تو دے. نہیں، وہاں پر تو یہ سوچ کار فرما تھی کہ ہندتوا کا راج ہوگا، مودی صاحب کی ہیگمنی ہوگی، اس خطے کے وہ تھانے دار بنیں گے، ان کا یہاں پر تسلط قائم ہوگا، پاکستان ان کا یس بینک بن کر زندہ رہے تو رہے، نہیں تو جب دل کرے گا کراس بارڈر وہ میرے پاکستان میں اپنے میزائل داغیں گے، جب چاہیں گے میری سوورینٹی کو بریچ کر دیں گے. تو وہاں پر میں اپنی سیاسی قیادت کا، اپنی ملٹری لیڈرشپ کا کیسے شکریہ ادا کروں کہ جن کے تدبر اور فہم و فراست نے مجھے ڈپلومیٹکلی بھی کامیاب کیا اور اس جنگ کے جیتنے کی تو میں بات ہی کیا کروں. آپ سب نے سنا ہوگا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ روز یاد کراتے ہیں کہ ہم نے کتنے جہاز گرائے تھے. میں کہ وہ بھی اسٹرکچرنگ آئین میں اگر پارلیمنٹ نے کی ہے تو بہت اچھا کی. وہاں پر آج ٹیکنالوجی آف وارفیئر چینج ہو چکی ہے. آج دور ہے جب آپ ان وارفیئرز کو ڈیجیٹلی کنٹرول کرتے ہیں. ان چیزوں میں آپ کی صلاحیت ہونی چاہیے، ان چیزوں میں آپ کا کمانڈ اسٹرکچر یکسو ہونا چاہیے. تو پارلیمنٹ نے بہت اچھا کیا کہ بیسڈ اپون دیئر ایکسپیرینسز ان ریسنٹ پاسٹ جو فیصلے کیے ہیں، بڑے شاندار فیصلے کیے ہیں. اسی طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئینی عدالت لازمی طور پر بننی چاہیے. ان مقدمات میں جہاں پر 60,000 مقدمات آج پڑے ہیں سپریم کورٹ میں، ان کے فیصلے نہیں ہوتے. ایک لٹیگنٹ میرے وہاں سے دیہات سے اٹھتا ہے، ہزاروں لاکھوں روپے خرچ کرتا ہے، مہنگے وکلا کی فیسیں ادا کرتا ہے. وہ سول کورٹ، سپریم کورٹ، ہائی کورٹ سے لڑ کر بڑی مشکل سے سپریم کورٹ کے بینچز تک پہنچ جاتا ہے. کم از کم میرے دیکھنے میں پچھلی 3 دہائیوں میں یہ سپریم کورٹ تو آئینی پیچیدہ مقدمات میں الجھی ہے. ان کے پاس عام آدمی کے مقدمات کو حل کرنے کا وقت نہیں تھا. تو ویل ڈن پارلیمنٹ، آپ نے بہت اچھا کام کیا کہ آپ نے آئینی مسائل کے اوپر ایک آئینی عدالت قائم کر دی اور میرے جیسے عام آدمی کے لیے سپریم کورٹ کا رستہ آسان ہو گیا. تھینک یو ویری مچ. یہ ہے پارلیمنٹ اینڈ پارلیمنٹ شوڈ ڈو اٹ. ڈونٹ بی اپولوجسٹ. اگر آج کوئی جج صاحبان استعفے دے کر گھر جا رہے ہیں، ان کی فری ول ہے، دے شوڈ. یہ ہے کانسٹیٹیوشن کی درست سمجھ. کسی کی تشریح، ایسی تشریح جو بیسک سٹرکچر کے ڈھانچے پہ 20 سال تک آپ کو تشریح کر کے اسی کے مطابق سارا نظام چلاتے رہے، اگر اسی کی کسی اور شکل کو آپ رکھنا چاہتے ہیں تو پارلیمنٹ کو اپنا کردار ایسے ادا کرنا چاہیے جیسے پارلیمنٹ ادا کر رہی ہے. ملک صاحب چھوٹی سی چیز بتا دیجیے گا، بچے سن رہے ہیں ذرا. میں یہ مانتا ہوں کہ یہ لیٹن کی میکسم ہے جس کا ترجمہ انگریزی میں یہ ہے کہ the body which gives birth is mother. جو کانسٹیٹیوشن کی اسکیم ہے اس میں پارلیمان بنیادی جگہ ہے. پارلیمان ہی ایگزیکٹو کو جنم دیتی ہے. پارلیمان ہی یہ بناتی ہے کہ ہائی کورٹ کیسے قائم ہوگی. پارلیمان ہی یہ بتاتی ہے کہ سپریم کورٹ کیسے قائم ہوگی. اور پارلیمنٹ ہی یہ بتائے گی کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کیسے ہوگی. پارلیمنٹ ہی یہ بتائے گی، پارلیمنٹ لکھے گی کہ کانسٹیٹیوشنل اپوائنٹمنٹس کیسے ہوں گی، ججز کیسے ہوں گے. یہ سب کرنا پارلیمنٹ کا کام ہے، کسی اور کا نہیں ہے. اور وہ جو انکروچمنٹ ججز کے ذریعے آئین لکھنے کی کوشش جو تھی اور پچھلی 2-3 دہائیوں میں یہ بہت مسئلہ رہا، اگر اس کے سامنے پارلیمنٹ گیٹ کلوز کرتی ہے اور اپنے اختیار کو خود استعمال کرتی ہے تو ملک صاحب میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ مؤثر پارلیمنٹ شاید آئین بنانے والی پارلیمنٹ نے ایسا کام کیا ہوگا. پھر 18ویں ترمیم 73 کی آئین کی آج میں نے بڑا شروع ہوگا کل سے سنا ہے کہ دیکھیں آئین پہ حملہ ہو گیا. بھئی آئین کی آپ بنیادی اساس تو بتائیں. کیا آئین میں کہیں لکھا تھا، کیا کہیں آئین میں یہ لکھا تھا، کیا کہیں آئین میں یہ لکھا تھا کہ ججز لا بنائیں گے؟ کیا کہیں آئین میں یہ لکھا تھا کہ یہ اپوائنٹمنٹ ججز کریں گے؟ کیا کہیں آئین میں یہ لکھا تھا کہ ان کو نکالنے کا اختیار بھی ججز کے پاس ہوگا؟ آپ نے وہ سارا خود انکروچ کیا.
اور اب اگر کریکشن کے پاتھ پہ پارلیمنٹ کچھ کر رہی ہے تو آپ اس بات پہ معترض ہیں. بیٹر سوٹڈ ٹو یو. وہ لوگ جو کل تک مقتدر پارلیمان کی بات کرتے تھکتے نہیں تھے، آج اگر آرمی چیف کی امپیچمنٹ کا، چیف آف ڈیفنس سروسز کی امپیچمنٹ کا اختیار پارلیمنٹ کے پاس جائے تو کیا یہ پارلیمنٹ کے مقتدر ہونے یا اس کو کمزور کرنا ہے؟ اگر کسی کے پاس یہ بات سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے تو میں کیسے سمجھاؤں؟ یا اگر اپنے پولیٹیکل ایجنڈا کے تابع وہ بات کرنا نہیں چاہتے، سمجھنا نہیں چاہتے تو یہ ان کی مرضی ہے. یہ پارلیمنٹ کا اختیار سب سے بہتر اختیار ہے. یہ یہاں سلسلہ رکے گا نہیں، یہ میں آپ کو پہلے بتاؤں. ججز کے اندر یہ ٹگ آف وار، میرا کیونکہ بہت احترام ہے، میں ایک ایسی آئینی پوزیشن پہ ہوں کہ میں اپنے الفاظ بڑے محتاط ادا کروں گا، لیکن یہ ٹگ آف وار ٹو بی دا چیف ایک عرصے سے وہاں پر موجود تھی اور اسی کے زیر اثر بہت ساری کورٹس بڑی منتقل بھی رہی. ریسنٹ پاسٹ میں پچھلی 3-4 اپوائنٹمنٹس کے نتیجے میں 5 ججز ایک طرف 7 ججز ایک طرف کی کہانی چلتی رہی. ایک بار نہیں چلی، بار بار چلی، کئی ڈفرنٹ چیف شپس کے اندر چلی. ایک جج صاحب کے ساتھ 5 جج بیٹھتے تھے اور ایک ہی فریق کے مقدمات کو سنتے تھے اور باقی 7 ججز کے پاس تو کوئی لسٹ نہیں رکھتی تھی. اسی طرح کی صورتحال یہ سپریم کورٹ کے اندر چلتی رہی. آج کی ڈیٹ فار ونس اینڈ گڈ بند ہونا چاہیے، اس کے اوپر لکھا جانا چاہیے. کل کو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ عوامی رائے جو ہے، اس پارلیمنٹ کا یہ اختیار جو ہے، اگر پارلیمنٹ ہی استعمال کرے گی تو مناسب لگے گا، کوئی اور کرے گا تو مناسب نہیں لگے گا.